بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، کے سات قسم کے خوش نصیب وہ انسان قیامت کے دن اللہ تعالی اپنے عرش کے سائے میں ان کو جگہ دے گا. ان سات خوش نصیب انسانوں میں سے ایک وہ بھی شاب نشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جو اپنی جوانی رب کی عبادت میں گزار دیتا ہے. رب کی عبادت میں گزری ہوئی جوانی اللہ تعالیٰ کو بڑی پیاری ہے، بڑی محبوب ہے، اور اس بندے کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا. اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن انسانوں سے سوال کریں گے، پوچھیں گے جوانی کے تعلق سے، اور جوانی میں کیے گئے اعمال کے تعلق سے کہ اس کے اوقات کیسے بسر ہوتے تھے، کہاں اس نے کمایا، کہاں خرچ کیا، کہاں سے مال حاصل کیا، کیسے صرف کیا. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے سوال کریں گے، پوچھیں گے. اسی لیے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کو اپنی صحت کو غنیمت جان لینا چاہیے بیماری سے پہلے. جب تک انسان صحت مند ہے، قوا مضبوط ہیں، بیمار ہونے سے پہلے، قوا جواب دینے سے پہلے ان اوقات کو غنیمت جان کر رب کی عبادت میں ان کو بسر کرنا چاہیے. میرے محترم مسلمان دوستو، اسی اہمیت کے پیش نظر ہم مسلمانوں کو، خصوصاً نوجوانوں کو، اپنی نوجوانی کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے کہ کتنا اہم مرحلہ ہے اور کتنی قیمتی ہے یہ نوجوانی. اگر آپ نوجوانی کی قیمت کو جاننا چاہتے ہیں، پہچاننا چاہتے ہیں، ان بوڑھوں سے آپ پوچھ لیں جو بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے ہیں، ان سے اگر آپ سوال کریں گے، اگر پوچھیں گے کہ بڑھاپے کی اس عمر میں آپ کی تمنا کیا ہے، تو وہ جواب دے گا کہ کاش میری نوجوانی لوٹا دی جائے، جو نوجوانی کا زمانہ پھر سے آ جائے، تاکہ کچھ نیکیاں، کچھ اچھے کام، رب کو راضی کرنے والی کچھ عبادتیں میں انجام دے لوں، کر لوں. ہر بوڑھا اس کی تمنا کرے گا، لیکن یہ نوجوانی پھر لوٹ کر آنے والی نہیں، پھر انسان اس کو حاصل نہیں کر سکتا. اسی لیے اس کی اہمیت کو سمجھیں. اور اللہ تعالی نے نوجوانوں کو چونکہ طاقت ہوتی ہے، قوا کامل ہوتے ہیں، عقل کام ہوتی ہے، تو اس مرحلے میں انسان کو سب سے پہلی جو چیز جس کا اس کو مکلف کیا کہ وہ علم دین حاصل کرے. طلب العلم فریضہ علی کل مسلم. بہت سے نوجوان نوجوانی کی عمر کو پہنچ جاتے ہیں، سیاست پر گفتگو ہوتی ہے،
आप सियासत के बारे में किसी नौजवान से सवाल कर लें, दुनिया भर की सियासत के ताल्लुक से बेहतरीन गुफ्तगू करेगा। दौरे हाजिर में बड़ी बड़ी शख्सियत जिसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, उनके बारे में आप पूछ ले, बेहतरीन अंदाज में उन शख्सियतों के नाम, उनके कारनामे, खिलाड़ी, एक्टर, इन सारी शख्सियतों के बारे में वो याद रखेगा, जवाब देगा। लेकिन बड़े अफसोस की बात, आप उससे सवाल करें, उससे पूछें कि क्या वो अपने रब को पहचानता है, उससे सवाल करें, उससे पूछें क्या वो अपने नबी को जानता है, उससे सवाल करें, उससे पूछें कि क्या वो दीन इस्लाम की उसके जो अहकामात हैं, उसके जो शराए हैं, उनको जानता और पहचानता है। यही वो चीजें हैं जो उससे कब्र में पूछी जाएंगी। कब्र में इंसान को दफना दिया जाता है, रख दिया जाता है, फरिश्ते उसके पास आते हैं, उसको बिठाते हैं, रूह लौटा दी जाती है, सवालात किए जाएंगे, मन रब्बुक वमा दीनुक वमन नबीयुक, कि तुम्हारा रब कौन है, तुम्हारा दीन क्या है, तुम्हारे नबी कौन है, मोमिन है, साले है, तो जवाब दे देगा कि मेरा रब अल्लाह है, मेरा दीन इस्लाम है, मेरे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काफिर और मुनाफिक वो कहेगा हा हा ला अदरी, मुझे पता नहीं कि मेरा रब कौन है, मेरे नबी कौन है, मेरा दीन क्या है, मुझे पता नहीं, मैं नहीं जानता, हा हा ला अदरी। जरा सोचो कि जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जिसके हम, जिसकी रिसालत पर हम ईमान लाने वाले, जिसकी रिसालत को जानने वाले, पहचानने वाले, तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, के इल्म दीन का हासिल करना हर मुसलमान पर फर्ज है, हर मुसलमान पर वाजिब है। फर्ज का क्या मतलब है? फर्ज का मतलब यह हुआ कि अगर इंसान से फर्ज में कोताही होती है तो गुनहगार होता है, और अगर उसने फरीदे को अदा कर लिया तो सवाब मिलेगा। फरीदे में कोताही की तो गुनहगार, और फरीदे को अदा कर लिया सवाब का मुस्ताहिक। हमने दीन का इल्म जिसके हासिल करने को नबी अलैहिस्सलाम ने फर्ज करार दिया, वाजिब और जरूरी करार दिया, क्या हमने, हमारे नौजवानों ने उस उजूब को अदा किया? बहुत से नौजवानों की तरफ से सवालात आते हैं, उन्हीं सवालात में से एक सवालात, बड़े अफसोस के साथ कि शादीशुदा होने के बावजूद एक नौजवान से सवाल किया जाता है, सवाल पूछा जाता है। सवाल क्या है कि मौलाना मेरी शादी को अरसा गुजर चुका है और मुझे इस बात की इत्तला नहीं कि बीवी से हम बिस्तरी करने के बाद गुस्ल वाजिब होता है। कई सालों तक मैंने बिना गुस्ल नमाजें अदा कर ली हैं, बिना गुस्ल नमाजें पढ़ ली हैं, तो क्या मुझ पर कोई गुनाह होगा? किसी साहब से पता चला कि बीवी से हम बिस्तरी करने के बाद गुस्ल करना जरूरी है। शादीशुदा नौजवान जिसको शरीयत के सारे अहकामात मालूम होने चाहिए, जिस पर फर्ज था, वाजिब था शादी करने से पहले कि शादी के बाद क्या अहकामात मुरतब होते हैं, मालूम करना फर्ज है, वाजिब है, उसको उसने नहीं जाना, मालूम नहीं किया। नतीजा क्या कि बीवी से हम बिस्तरी करने के बाद भी बगैर गुस्ल के नमाज अदा करता रहा। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल मुस्लिम, हर मुसलमान पर वाजिब है, फर्ज है इल्म दीन का हासिल करना। कितना इल्म हासिल करना फर्ज है? क्या नौजवान
مدارس میں داخلہ لے لیں، داخل ہو جائیں دینی علم سیکھنے کے لیے، دینی علم حاصل کرنے کے لیے نہیں۔ حافظ ابن رجب، امام ابن قیم اور دیگر علماء نے اس کی حد بند میں کی کہ کتنا علم حاصل کرنا انسان کے لیے واجب ہے اور ضروری ہے۔ سارے اقوال کا اگر ہم خلاصہ کرنا چاہیں، حدیث جبرائیل کا مفصل علم انسان سیکھ لے، حاصل کر لے، انشاءاللہ فریضہ ادا ہو جائے گا۔ حدیث جبرائیل کیا ہے؟ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی بارو روایت کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے، ایک آدمی سفید لباس میں، کالے بال، نفیس لباس، انتہائی سفید کالے بال، ہم میں سے کوئی جانتا نہیں تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آئے، قریب ہوا، اتنا قریب کہ اپنے گھٹنوں کو آپ کے گھٹنوں سے ملایا، اپنے ہاتھوں کو آپ کے رانوں پر رکھا، اس کے بعد سوال کیا، پوچھا اخبرنی عن الایمان، مجھے بتائیے کہ ایمان کس کو کہتے ہیں، ایمان کا مطلب کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا ایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وبالقدر خیره وشره، چھ ارکان کا نام ایمان ہے۔ پہلا رکن اللہ پر ایمان لانا، دوسرا رکن اللہ کے ملائکہ پر ایمان لانا، تیسرا رکن اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا، چوتھا رکن اللہ کے انبیاء اور رسولوں پر ایمان لانا، پانچواں رکن آخرت کے دن پر ایمان لانا، اور چھٹا رکن تقدیر پر ایمان لانا۔ ان کا مفصل علم حاصل کرنا، جاننا ہر مسلمان پر واجب اور ضروری ہے۔ اس نے پھر سوال کیا، پوچھا کہ مل اسلام، اسلام کس کو کہتے ہیں، اسلام کس کو کہتے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسلام کے کل پانچ ارکان بیان کیے، پانچ ارکان بیان کیے آپ نے، کلمہ توحید، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، دوسرا ایمان اسلام کا رکن آپ نے بیان کیا کہ صلاۃ قائم کرنا، تیسرا رکن آپ نے بیان کیا زکوٰۃ ادا کرنا، چوتھا اسلام کا رکن آپ نے بیان کیا ماہ رمضان کے صیام کا اہتمام کرنا، اور آخری اسلام کا رکن آپ نے بیان کیا کہ اگر اللہ نے طاقت دی ہو تو حج کرنا۔ میرے محترم مسلمان دوست، ہم میں سے کتنے انسان ہیں، کتنے لوگ ہیں، کتنے نوجوان ہیں جنہوں نے ارکان ایمان اور ارکان اسلام کا تفصیل علم حاصل کیا ہو، تفصیل علم سیکھا ہو؟ بہت سارے نوجوان الحمدللہ میدان دعوت سے جڑے ہوئے، مساجد سے لگاؤ ہے، دین کا جذبہ ہے، کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ کام کرنے والے، میدان دعوت سے جڑے ہوئے، دین کا جذبہ رکھنے والے، کیا انہوں نے ان چیزوں کا علم حاصل کیا، سیکھا؟ صحابہ کو آپ دیکھ لیں، اور علم میں یہ بھی داخل ہے کہ انسان رب کے کلام کو جانتا ہو، نوجوان اللہ کے کلام کو جان لیں، تلاوت کرنا جانتے ہو، معنی اور مفہوم سمجھنے کی کوشش کرتے ہوں، کم سے کم اتنا ہونا چاہیے۔ بہت سے نوجوان تلاوت کرنا، قرآن ناظرہ پڑھنے کی ان کے پاس طاقت نہیں، استطاعت نہیں۔ سیاست پہ بہت طویل گفتگو، سبحان اللہ، کتنے افسوس کی بات ہے، افسوس کا مقام ہے کہ قرآن کریم ناظرہ دیکھ کر
پڑھ نہیں سکتے. کسی نوجوان سے آپ سوال کریں, پوچھیں کتنے سورتوں کے آپ حافظ ہیں, کتنی سورتیں یاد ہیں اور کہاں تم نے حفظ کیا. کچھ سورتوں کے نام بتائیں گے کہ یہ سورتیں ان کے ہم حافظ ہیں اور اتنی سورتیں ہمیں یاد ہیں. آپ ان سے سوال کریں کہاں حفظ کیا, کہیں گے کہ ہم نے اسکول پڑھتے ہوئے مکتب میں حفظ کر لیا. صبح شام جو مساجد میں مکتب کا اہتمام ہوتا ہے وہاں ہم نے قرآن مجید یاد کیا اور وہی سورتیں بسا اوقات مکتب میں یاد کردہ سورتوں میں سے بعض سورتیں بھول گئے, بعض سورتیں بھول گئے. انسان نوجوانی کی عمر کو پہنچتا ہے, کاروبار تجارت کا انسان مالک بن گیا, کمانے لگ گیا, زمین جائیداد میں اضافہ ہوا, اولاد میں اضافہ ہوا, ہر چیز میں اضافہ ہوا سوائے اللہ کی کتاب کے ان سورتوں کے جو اس نے بچپن میں یاد کیا تھا. بچپن کی عمر سے جوانی کی عمر کو پہنچتا ہے, بچپن میں یاد کرنا بعض سورتیں بھی اس کے ذہن سے مح ہو گئی, بھول گیا. سبحان اللہ, کتنے افسوس کی بات ہے. اسی لیے ہم مسلمانوں کو چاہیے کہ دینی علم کی طرف توجہ دیں اور دینی علم حاصل کرنے میں کبھی شرم انسان کو محسوس نہیں کرنی چاہیے. انسان حیا مانے نہیں ہونی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ انہوں نے کب علم حاصل کیا؟ کسی کی عمر 25 سال, کسی کی 30 سال, کسی کی 40 سال, کسی کی 45 سال. نبی علیہ السلام سے علم حاصل کیا, سیکھا, کسی کی عمر 25, 30, 35, 40, 45, 50. بلکہ بعض اسلاف میں سے ایسے بھی کہ علم کا آغاز 25 سال کے بعد کیا. امام ابن حزم رحمہ اللہ اپنے تعلق سے فرماتے ہیں, وزیروں کے خاندان کے بہترین پرورش, ناز و نعم میں پلے ہوئے نوجوان مسجد میں داخل ہوئے, مسجد میں داخل ہونے کے بعد بیٹھ گئے, 2 رکعت نماز انہوں نے ادا نہیں کی. ان کے ساتھ میں ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے, بزرگ نے ڈانٹ دیا, کہا شرم نہیں آتی, 25 سال کے ہو چکے ہو, پتہ نہیں مسجد میں داخل ہونے کے بعد تمہیں 2 رکعت نماز ادا کرنی چاہیے, پڑھنی چاہیے. امام ابن حزم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بزرگ کی ڈانٹ کا اتنا اثر ہوا میں نے اہل علم سے سوال کیا, پوچھا کہ اس شہر کے ایک سب سے بڑے جو فقیہ ہیں ان کا نام مجھے بتاؤ, سب سے بڑے فقیہ کون ہے اس شہر کے, ان کا نام مجھے بتاؤ, ان کے پاس جا کر میں علم حاصل کروں گا. امام ابن حزم رحمہ اللہ گئے, علم سیکھا, علم حاصل کیا اور وہ کتاب لکھی, وہ کتاب فقہ میں تعلیم کی جس کو امام ذہبی رحمہ اللہ نے اسلام کی عظیم 3 کتابوں میں سے شمار کیا. المحلہ امام ابن حزم رحمہ اللہ کی. انسان کو شرم مانے نہیں ہونی چاہیے علم دین کے حصول میں, چاہے بوڑھا ہو چکا ہو, جوانی کی عمر پار ہو چکی ہو, 40 سے تجاوز کر چکا ہو, 25 سال کا, 30 سال کا ہو چکا ہو, علم حاصل کریں, علم سیکھیں, اپنے آپ کو علم سے جوڑے رکھیں, علماء سے جوڑے رکھیں. میرے محترم مسلمان دوستو, دور حاضر میں بہت سارے یوٹیوب فتنے ہیں لیکن ان فتنوں میں سے کچھ فتنے انتہائی خطرناک ہیں, اور میں ہمیشہ اس چیز کو بیان کرتا ہوں, اس چیز کی طرف اشارہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. آج فتویٰ دینے والے, احکامات پر گفتگو کرنے والے اکثر جاہل. ہو سکتا ہے MBBS کی ڈگری ہو اس کے پاس لیکن دین میں وہ جاہل, ہو سکتا ہے ایڈوکیٹ ہو لیکن دین میں جاہل, ہو سکتا ہے
بڑی بڑی ڈگریاں کالج کی اس کے پاس ہو لیکن دین میں جاہل، یہ جاہل یہ نادان آتے ہیں، فتویٰ دیتے ہیں، دینی احکامات بیان کرتے ہیں اور نوجوان ہمارے ان سے متاثر ہو کر انہیں کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ سلف کا طریقہ نہیں، سلف کا شیوا نہیں۔ امام مالک رحمہ اللہ، ان کا انتقال ہونے لگا، ذرا تصور کرو امام مالک کون تھے، کیا تھے، ان کا مرتبہ کیا تھا، رتبہ کیا تھا۔ امام مالک رحمہ اللہ دنیا سے جانے لگے، رخصت ہونے لگے تو روتے ہوئے، آنسو بہاتے ہوئے کسی نے سوال کیا، آپ نے حدیث کی بڑی خدمت کی، اتنے بڑے امام، علم کو عام کیا، علم کو پھیلایا، اس کے باوجود بھی آپ رخصت ہوتے ہوئے رو رہے ہیں۔ امام مالک رحمہ اللہ نے جواب دیا کہ میں نے ایک آدمی کے کچھ سوالات کے جوابات دے دیے تھے، کچھ سوالات کے تعلق سے میں نے کہہ دیا تھا، لا ادری، مجھے پتا نہیں، میں نہیں جانتا، مجھے اطلاع نہیں، اور کچھ سوالات کے میں نے جوابات دے دیے تھے جن سوالات کے بارے میں میں نے یہ کہا تھا لا ادری کہ مجھے پتا نہیں، مجھے علم نہیں، ان کا میں نے درست جواب دیا تھا، ان کا جواب درست تھا، ٹھیک تھا، لیکن کچھ سوالات کے جو جواب میں نے دے دیے تھے پتا نہیں وہ جوابات درست ہیں، صحیح ہیں یا غلط ہیں، میں ڈرتا ہوں کہ کہیں مرنے کے بعد قیامت کے دن اللہ تعالی جو جوابات میں نے سوالات کے دیے تھے ان کے تعلق سے سوال نہ کر لے، پوچھ نہ لے کہ اے مالک تم نے ان سوالات کے جوابات غلط دیے تھے، رب العالمین کی پکڑ سے، اس کے پوچھنے سے مجھے خوف اور ڈر محسوس ہوتا ہے۔ وہ امام مالک رحمہ اللہ۔ اور آج ہم نے کبھی لا ادری، زندگی میں ہمارے نوجوانوں نے، ہمارے دعات نے، دعوتی کام کرنے والوں نے کبھی سیکھا نہیں کہ مجھے اس سوال کا جواب نہیں معلوم، میں نہیں جانتا، ان لوگوں نے کبھی سیکھا نہیں، اور آج ہمارے نوجوان ان سے متاثر ہیں۔ آج علم سے، علماء سے دوری کا ایک اور بوال ہے، جیسے کہ ناظم اجلاس نے اس کی طرف اشارہ کیا، بہت ساری جماعتیں وجود میں آتی ہیں، کسی بھی جماعت سے ہم جڑ جاتے ہیں، اس کا منہج جانے بغیر، عقیدہ جانے بغیر، معلوم کیے بغیر جماعتوں سے جڑنا ہمارا شیوا ہو چکا ہے۔ بہت سے نوجوانوں کے پاس شبہ بھی پایا جاتا ہے، شبہ کیا ہے کہ ہماری اپنی جماعت کام نہیں کر رہی ہے، ہماری اپنی جماعت میں کوئی کام نہیں، لہذا کام کے جذبے سے ہم جڑنا چاہتے ہیں، کام کے جذبے سے ہم جانا چاہتے ہیں۔ میرے محترم مسلمان دوستو، دینی کام کی دو قسمیں، ایک اجتماعی کام، ایک انفرادی کام۔ ہو سکتا ہے بسا اوقات اجتماعی کام تھوڑے کم ہو رہے ہوں، لیکن جو انفرادی کام ہے، کیا کبھی کسی عالم نے، کسی انسان نے آپ کو انفرادی کام کرنے سے روکا ہے؟ کبھی کسی نے منع کیا ہے؟ خیر کے بہت سارے پہلو ہیں، بہت سارے راستے ہیں، خیر کے کام کے، علم حاصل کرنا بذات خود ایک عبادت ہے، یہ بھی ایک نیکی ہے، خیر کا کام ہے، دوسروں کو سیکھنے اور سکھانے کے لیے انتظام کرنا یہ بھی عبادت ہے، راستے سے تکلیف دینے والی چیزیں ہٹانا یہ بھی نیکی کا کام ہے، صدقہ اور خیرات کرنا یہ بھی نیکی کا کام ہے۔ خیر کے سارے کام آپ انفرادی طور پر کر سکتے ہیں، نہیں کر سکتے، انجام دے سکتے ہیں، نہیں انجام دے سکتے، کس نے آپ کو منع کیا، کس نے روکا کہ آپ علم حاصل نہ کریں؟ آپ جانتے ہیں خوارج کی گمراہی کا سب سے بڑا سبب کیا تھا؟ کون خوارج؟ جن کو نبی علیہ السلام نے کہا کلاب النار، یہ جہنمی کتے ہیں، نبی علیہ السلام نے خوارج کے تعلق سے کہا تھا کہ یہ جہنمی کتے ہیں۔ ان کے اوصاف کیا ہیں؟ یقرؤون القرآن لا یجاوز حناجرہم،
قرآن مجید کی تلاوت کریں گے لیکن حلق سے نیچے نہیں اترے گا، حلق سے نیچے نہیں اترے گا قرآن مجید. یمرقون من الدین مروق السهم من الرمیہ، دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے، دین کا دین میں ان کا کوئی حصہ نہیں ہوگا. نبی علیہ السلام نے ان کے تعلق سے یہ باتیں بیان کی تھی. قرآن پڑھنے والے، نماز لمبی لمبی ادا کرنے والے، صلات کا اہتمام کرنے والے، نبی علیہ السلام نے فرمایا کلاب النار، کہ یہ جہنمی کتے ہیں. کیوں؟ صحابہ کو کافر قرار دیا، صحابہ پر حکم لگایا کہ نعوذ باللہ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کافر ہے، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کافر، معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کافر. کفر کا فتویٰ صادر کیا، وجہ کیا؟ علم اور علماء سے دور ہو کر، علم اور اہل علم سے دور ہو گئے. نتیجہ کیا نکلا؟ خوارج کے ساتھ شامل ہوئے، بدعتیں ایجاد کی. میرے محترم مسلمان دوستو، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان سے مناظرہ کرنے کے لیے آتے ہیں تو ایک سوال انہوں نے پوچھا، ایک چیز کے بارے میں سوال کیا، کہا مالی لا ارا احدم من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیکم، کیا بات ہے کہ مجھے تمہاری جماعت میں، تمہارے گروہ میں کوئی صحابی دکھائی نہیں دیتا، حالانکہ اتنے صحابہ موجود ہیں، ایک بھی صحابی تمہاری جماعت میں شامل نہیں، شریک نہیں. صحابہ سے دور ہونے کا نتیجہ، منہج سلف کو چھوڑنے کا نتیجہ، علماء سے دور ہونے کا نتیجہ خروج کی شکل میں ظاہر ہوا. علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے ساتھ جنگ کیا اور ان کو قتل کیا. نبی علیہ السلام نے اس کی بھی پیشنگوئی کر دی تھی کہ سب سے بہترین جماعت خوارج کو قتل کرے گی، سب سے بہترین جماعت روئے زمین پر علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اور یہ خوارج کے ساتھ قتل ہونے والے اور روئے زمین کے اس وقت کے سب سے بدترین انسان. میرے دوستو، اس منہج کو لازم پکڑو، پتہ نہیں انسان کی موت کب آ جائے گی. یاد رکھو، منہج سلف کو نوجوانوں نے اگر آج چھوڑ دیا، انحراف کر لیا، کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا سے رخصت ہو جائیں اور ان کی رخصتی بدعت کے ساتھ، انتساب کے ساتھ نہ ہو جائے، بدعتیوں کے ساتھ کہیں دنیا سے رخصت نہ ہو جائیں، دنیا سے چلے نہ جائیں. اور کون ضمانت دیتا ہے کہ بدعتی کے ساتھ رہتے رہتے کہیں اس سے متاثر نہیں ہو جائے گا بدعتی؟ کیا آپ اپنے ایمان کی گارنٹی دیتے ہیں؟ اپنے اسلام کی ضمانت دیتے ہیں کہ میں مسلمان رہوں گا؟ ابراہیم علیہ السلام نے دعا کیا تھا وہ جنوب نہیں وہ ولی انا بدل اسلام، کہ ہمارے پروردگار مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے محفوظ رکھنا. عمران ابن حکام خالص سنی انسان، اہل سنت والجماعت کے عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے والا عمران ابن حکام خارجی بن گیا. کیسے؟ بدعتی خارجی عورت سے انہوں نے شادی کی، نکاح کیا، کسی نے کہا کہ تم سنی سلفی اور وہ خارجی، اگر تم نے نکاح کر لیا کہیں ایسا نہ ہو کہ تم متاثر ہو جاؤ. عمران ابن حکام نے جواب دیا نہیں، متاثر ہونے کے لیے نہیں، متاثر کرنے کے لیے نکاح کرنا. شادی کیا بجائے متاثر کرنے کے، نتیجہ کیا ہوا؟ خود اس عورت کے عقیدے اور مذہب سے متاثر ہو گئے اور خارجی بن گئے. اغیار کے ساتھ رہنے کے بہت نقصانات، انہی نقصانات میں سے ایک مشہور سلفی عالم، نام ہے عبداللہ القسیمی، قسیم کے رہنے والے، بہت سارے بہترین کتابیں انہوں نے شیعہ اور روافد کی تردید میں لکھی. انہی کتابوں میں سے ایک کتاب الصراع بین الوثنیہ والاسلام، اور رافدے کی تردید میں لکھی گئی انتہائی بہترین کتاب، بہترین کتابوں میں سے ایک الصراع بین الوثنیہ والاسلام، سلفی عالم. آپ جانتے ہیں رافضیت کی تردید میں، سلفیت کی دفاع میں کتابیں لکھنے والا انسان، دنیا
دنیا سے رخصت ہوا اللہ کا انکار کرنے والا بن، رب کا منکر بن کر. کیوں؟ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ اپنے کسی کام سے مصر آئے. قسیم کے رہنے والے مصر آئے اپنے کسی کام سے، وہاں کافر مستشرقین کے، اور مستشرقین سے جو متاثر افراد تھے ان کے مقالات کو پڑھنا شروع کر دیا اخبارات میں. مستشرقین اور وہ مسلمان جو مستشرقین سے متاثر تھے ان کے مقالات کو پڑھنا شروع کر دیا جو روزانہ اخبار میں چھپا کرتے تھے. کسی نے کہا، منع کیا کہ نہ پڑھیں، مطالعہ نہ کریں. کہا کہ میں ان کے شبہات کو جاننا چاہتا ہوں، معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ ان کا شبہ کیا ہے، تاکہ جواب دے سکوں. میرے محترم مسلمان دوستوں، نتیجہ یہ ہوا کہ شبہات بڑھتے گئے بڑھتے گئے، اور کچھ شبہات ان کے دل میں گھر کر گئے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا انہوں نے انکار کر دیا، ملحد بن گئے. ملک عبدالعزیز رحمہ اللہ نے خط لکھا کہ تم ہمارے حکومت کے ایک فرد ہو، ایک آدمی ہو، ہم چاہتے ہیں کہ تم رجوع ہو جاؤ، رجوع کر لو سلفیت کی طرف، الحاد سے توبہ کر لو. لیکن انہوں نے تسلیم نہیں کیا، مانا نہیں. نتیجہ یہ ہوا کہ دنیا سے رخصت ہو رہے تھے، ان کے ایک شاگرد نے بیان کیا، کہا کہ میں نے آخری وقت میں ان سے کہا کہ توبہ کر لو، الحاد کو ترک کر لو، رب کو مان لو، تسلیم کر لو. کہا ان کی زبان سے جو الفاظ ادا ہو رہے تھے، توبہ تو کرنا چاہتا ہوں، توبہ کرنا چاہتا ہوں، لیکن میری زبان میرا ساتھ نہیں دیتی. اسی حال میں دنیا سے رخصت ہو گئے. کیا پتا کہ ان کے ساتھ رہتے ہوئے آپ کہیں ان کی بدعت سے متاثر نہ ہو جائیں. میرے دوستو، یہ جماعت، اس میں بہت بڑا خیر ہے. یہی وہ جماعت ہے جس کے تعلق سے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ یہ جماعت یقینی طور پر، جس طرح مجھے ابھی یقین ہے کہ رات کی تاریکی ہے، یہ تاریکی چھائی ہوئی ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں، اس سے زیادہ ایمان اور یقین کے ساتھ کہ یہی جماعت جنت میں جانے والی. ہو سکتا ہے دوسرے بھی جائیں گے، لیکن کوئی یقین نہیں، کوئی یقین نہیں. ہمیں یقین ہے اس جماعت کے نجات پانے پر، دوسروں کے نجات میں ہمیں کوئی یقین نہیں. ہو سکتا ہے نجات پا جائے، ہو سکتا ہے ہلاکت اور پرباہدی کی طرف چلے جائے. اسی لیے نوجوانوں سے گزارش ہے کہ اپنے افکار کی حفاظت کریں. کیوں حفاظت کریں اپنے افکار کی؟ کیسے حفاظت کریں؟ حفاظت اپنے افکار کی کرنی ہے تاکہ آپ کا خاتمہ صحیح ہو سکے. اپنے افکار کی حفاظت کیسے کریں؟ اپنے آپ کو علماء سے جوڑے رکھیں، علماء سے قریب رہیں، ان سے دینی مسائل آپ علماء سے لیں، کتابوں سے نہیں، انٹرنیٹ سے نہیں، جاہلوں سے نہیں، عام لوگوں سے نہیں، علماء سے اپنے آپ کو جوڑے رکھیں. اسی میں دین اور دنیا کی بھلائی ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، آج ہمارے نوجوانوں میں ایک فتنہ جو تیزی کے ساتھ پنپ رہا ہے، تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، وہ ہے کسی پر کفر کا فتویٰ لگانا، کسی کو بدعتی کہنا، کسی کو فاسق کہنا. طرح طرح کے فتوے آج ہمارے نوجوان لگانے میں جلد بازی سے کام لیتے ہیں. آپ جانتے ہیں، اگر کوئی مومن ہے، آپ نے مومن پر لعنت بھیج دی، لعنت کی بدعا کر دی، نتیجہ کیا ہوگا؟ آپ کو سزا ملے گی. کتنی گنہگار ہوں گے آپ؟ کتنے؟ جتنا گناہ آپ کو کسی مسلمان کے قتل کرنے پر ملتا ہے، اتنا ہی کسی کو لعنت بھیجنے پر آپ کو گناہ ملے گا. لعن المومن کا قتل، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مسلمان پر لعنت بھیجنا اس کو قتل کرنے کے برابر، اس کو قتل کرنے کے مانند ہے. اگر آپ نے کسی کو کافر کہہ دیا، اس کی سزا بڑی ہو سکتی ہے. کیا سزا ہو سکتی ہے؟ نبی علیہ السلام کی قریب ہے دو آدمی تھے، ایک گناہوں میں ملوث ہے، دوسرا نیک زاہد عابد. عابد انسان
عبادت کرنے والا گناہوں میں ملوث انسان کو ہمیشہ دیکھتا ہے کہ گناہ پہ گناہ غلطی پہ غلطی کرتے جا رہا ہے. نصیحت کرتے جاتا سمجھاتے جاتا سمجھاتے نصیحت کرتے ہوئے ایک دن اس نے کہہ دیا کہ واللہ اللہ کی قسم اللہ تجھے کبھی معاف نہیں کرے گا, رب کی طرف سے کبھی تجھے معافی نہیں ملے گی. اللہ تعالیٰ نے موت کے بعد انتقال کے بعد دونوں کو اپنے ہاں جمع کیا. اللہ تعالیٰ نے حکم لگانے والے سے پوچھا کہ میرا بندہ تھا اگرچہ گناہوں میں ملوث تھا غلطی بھی تھا, تجھے کیا پتا کہ میں اس کے گناہوں کو معاف نہیں کروں گا, تجھے کیسے معلوم, تجھے اختیار کس نے دیا؟ رب کریم فرمائیں گے کہ میں اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہوں اور جنت میں بھیجتا ہوں اور تیری ساری نیکیوں کو ضائع کرنے کے بعد تجھے جہنم بھیجتا ہوں. عبادت کرنے والا کہاں چلا گیا؟ ایک کلمے کی وجہ سے, ایک جملے کی وجہ سے, ایک حکم کی وجہ سے. اسی لیے سوچیں ہمارے نوجوان کسی پر حکم لگانے سے پہلے, مشرک کا, کافر کا, بدعتی کا, یہ اہل علم کا کام ہے, ہر ایرے غیرے کا یہ کام ہے. اسی طریقے سے میرے دوستو آج ہمارے نوجوان, وقت طویل ہوتے جا رہا ہے, میں اپنی باتوں کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا. ہمارے بہت سارے نوجوان غلط کاموں میں, حرام چیزوں میں, آپ نے دیکھا ہوگا زنا, جھوٹ, غیبت اور چغل خوری, آج یہ چیزیں بعض نوجوانوں کا شیوا بن چکی. کوئی ہماری محفل ایسی نہیں ہوتی جس میں غیبت نہ کی جاتی ہو. بہت سارے نوجوان حرام چیزوں کا, انٹرنیٹ, موبائل, لیپ ٹاپ کا استعمال کرتے ہیں, تنہائی میں ہوتے ہیں, حرام چیزوں کا ارتکاب کر لیتے ہیں. میرے دوستو یاد رکھیں, ہو سکتا ہے آپ کے ماں باپ آپ کا جائزہ نہ لے رہے ہوں, آپ کے ماں باپ آپ کو نہ دیکھ رہے ہوں, لیکن وہ رب تو دیکھ رہا ہے, رب العالمین تو آپ کو دیکھ رہا ہے. صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, قیامت کے دن بہت سارے لوگ لائے جائیں گے پہاڑ برابر نیکیوں کے ساتھ, تیامہ پہاڑ کی طرح ان کی نیکیاں ہیں, لیکن ساری نیکیاں اللہ بائے کا دے گا. نبی علیہ السلام سے صحابہ نے سوال کیا, صف ہم لنا یا رسول اللہ, اللہ کے نبی علیہ السلام یہ پہاڑ جیسی نیکیاں لے کر آئیں گے رب کے دربار میں اور اللہ ان کی نیکیوں کو ضائع کر دے گا, ذرا ان کے اوصاف تو بیان کیجئے کہ کون لوگ ہیں, کیا کیا انہوں نے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ ہم میں سے اپنے لوگ مسلمان, ہماری زبان میں گفتگو کرنے والے, ہماری طرح نماز اور روزے کا اہتمام کرنے والے. جرم کیا ہے؟ اذا خلو انتہاکو محارم اللہ, خلوت میں ہوتے, تنہائی میں ہوتے تو اللہ کی حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب کرتے, اکیلے میں تنہائی میں جب ہوتے ہیں حرام کردہ چیزوں کا ارتکاب کرتے ہیں. ہو سکتا ہے دنیا کا کوئی انسان نہ دیکھ رہا ہو, انسان کوئی احساس پیدا کرنا چاہیے کہ ہمارا رب ہمیں دیکھ رہا ہے, ہمارا اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. میرے دوستو ہمارے مسلم نوجوانوں کی ایک ذمہ داری یہ بھی ہے کہ آج ہمارے پاس ادب نہیں پایا جاتا, نوجوانوں کے پاس کوئی ادب نہیں. آپ نہیں دیکھیں گے کہ ہمارے نوجوان اپنے ماں باپ کا ادب کرتے ہیں, ہمارے نوجوان بزرگوں کا احترام کرتے ہوں, ہمارے نوجوان کسی کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کرتے ہوں, گالی گلوچ, بد زبانی, بد تہذیبی, بد اخلاقی, یہ چیزیں آج عام ہو چکی ہیں. یاد رکھیں کہ اگر آپ مسلمان ہیں, اسلام کے ماننے والے ہیں, اسلام کے نام لینے والے ہیں, تو نبی علیہ السلام کے اخلاق, صحابہ کے اخلاق اور ان کا کردار اپنانے کی ضرورت ہے. اجنبی آتا نبی علیہ السلام کے چہرے کو دیکھتا, سیرت کا مطالعہ کرنے سے پہلے, آپ کے اقوال اور آپ کی باتیں سننے سے پہلے آپ کے چہرے کو, آپ کے ادب کو, آپ کے اخلاق کو دیکھ کر کہتا کہ واللہ یہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا, جھوٹے کے ایسے اخلاق نہیں ہو سکتے.
وہ اخلاق وہ کردار کہ جس کو دیکھ کر اغیار بھی کہنے لگے کہ واقعی یہ بندہ تھا، صالح تھا، نیک تھا، اگرچہ آپ کا دشمن ہی کیوں نہ ہو گواہی دینے پہ مجبور ہو جائے کہ اخلاق ہو تو اس کے جیسے، کردار ہو تو اس کے جیسا، انسان ہو تو اس کے جیسا۔ نبی علیہ السلام کے سامنے سے دو جنازے گزرے، دو جنازے گزرے، ایک جنازے پر صحابہ نے تعریف کی، نبی علیہ السلام نے فرمایا وجبت، وجبت کہ واجب ہو گئی اس کے لیے۔ دوسرا جنازہ گزرا، برائی بیان کی، کہا وجبت، واجب ہو گئی۔ صحابہ نے سوال کیا کہ ایک جنازہ گزرا، ہم نے تعریف کی تو آپ نے کہا واجب ہو گئی، دوسرا جنازہ گزرا، برائی بیان کی تو آپ نے کہا کہ واجب ہو گئی، کیا چیز واجب ہو گئی؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا جس کی تم نے تعریف کی، جس کے اچھے ہونے کی، اس کے لیے جنت واجب ہو گئی، اور جس کی تم نے برائی بیان کی کہ وہ انسان برا تھا، اس کے لیے جہنم واجب ہو گئی۔ تم روئے زمین پر اللہ کی طرف سے گواہ بنا کر بھیجے گئے، رب کے دربار میں تم گواہی دو گے۔ میرے محترم مسلمان دوست، کردار، اخلاق، بڑوں کا ادب، احترام، ماں باپ کی اطاعت، نافرمانی، ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری، یہ اوصاف ہمارے نوجوانوں میں آنے کی ضرورت ہے۔ نوجوان پیدا کرنے کی کوشش کریں اخلاق اور کردار۔ قدیم زمانے میں، آخری بات اپنی بیان کر کے بات کو ختم کروں گا، آزادی سے قبل ایک جگہ کے تعلق سے مسلمان اور ہندوؤں میں جھگڑا ہو گیا۔ ہندو کہنے لگے کہ زمین ہماری ہے، مسلمان کہنے لگے کہ زمین ہماری ہے۔ انگریز جج تھا، اس کے سامنے حاضر ہوئے، دونوں کے پاس کسی قسم کے کوئی دستاویز نہیں، دونوں زمین کے لیے اپنا اپنا دعویٰ پیش کر رہے ہیں۔ جج نے سوال کیا، پوچھا کہ کیا تم دونوں میں سے کسی کے پاس کوئی گواہ ہے؟ دستاویز تو نہیں ہے، کوئی گواہ ہے جو گواہی اور شہادت دے سکے کہ یہ زمین آیا مسلمانوں کی ہے یا غیر مسلموں کی؟ کافروں نے کہا کہ ہمارے پاس ایک مسلمان ہے، ایک مسلمان گواہی دے گا کہ یہ زمین ہماری ہے۔ بزرگ ہیں، بوڑھے ہیں، بوڑھے مسلمان کو حاضر کیا گیا، لایا گیا، جج نے ان سے سوال کیا، پوچھا کہ یہ زمین کس کی ہے، یہ جگہ کس کی ہے، آیا مسلمانوں کی یا ہندوؤں کی؟ مسلمان نے جواب دیا کہ میرا مذہب مجھے جھوٹی گواہی دینا نہیں سکھاتا، جھوٹی گواہی سے منع کرتا ہے، اگر مذہب میں جھوٹی گواہی جائز ہوتی تو آج میں یہاں جھوٹی گواہی دیتا، چونکہ میرا مذہب مجھے جھوٹ سے منع کرتا ہے، روکتا ہے، اسی لیے میں شہادت دیتا ہوں کہ یہ زمین غیر مسلموں کی ہے، یہ ان کی ہے۔ جج نے اسی کی بنیاد پر اس زمین کا فیصلہ کر دیا، چاہے اپنے ہو چاہے غیر، انصاف، سچائی، عدل، راست بازی انسان کو، مسلم نوجوان کو کبھی ترک نہیں کرنا چاہیے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، یہ اخلاق، یہ کردار آج ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے۔ میرے محترم مسلمان دوستو، نوجوان اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں، دینی علم کو حاصل کریں، علماء سے اپنے آپ کو قریب کریں، اور نوجوانی میں عبادت کے کام زیادہ سے زیادہ انجام دینے کی کوشش کریں، کیونکہ اللہ اس عمر میں جو عبادت کرتا ہے اس کو پسند کرتا ہے، اسی سے اس کا خاتمہ بہتر ہوگا اور آخرت میں کامیابی نصیب ہوگی۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کو، تمام نوجوانوں کو دینی علم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے، جنت میں جگہ عطا فرمائے، جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے۔ آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔